ہم چھین کے رہیں گے آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ تیرا میرا رشتہ کیا لا الہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ شاباش بھائی تین سلام دیے ماشاءاللہ ماشاءاللہ چترال دنیا میں وہ آپ کا پرائم منسٹر کہتا ہے کہ میں مانگنے تو نہیں آیا لیکن میں مجبور ہوں تو اپنے آپ کو ملتا اور ایک تباہی کا راستہ تو اللہ نے سارے اپنے پیغمبر دنیا میں بھیجے تھے آپ کو اس راستے پہ لگانے کے لیے جو آپ کی عظمت کا راستہ ہے جس میں ایک چھوٹا سا انسان بڑا انسان بن جاتا ہے جس میں دوسرا معلوم مولانا رومی کہتا ہے جب میں تمہیں پلتی ہے تو کیوں چوٹیوں کی طرح ڈھینگ رہے ہو یہ تمہارے ہاتھ میں ہے انسانوں کے ہاتھ میں ہے کہ وہ کدھر پہنچ سکتے ہیں قوموں کے ہاتھ میں ہے کہ قوم ایک عظیم بھی بن سکتی ہے اور بیکاریوں کی طرح دنیا میں وہ آپ کا پرائم منسٹر کہتا ہے کہ میں مانگنے تو نہیں آیا لیکن میں مجبور ہوں تو اپنے آپ کو بھی ذلیل کرتا ہے قوم کو بھی ذلیل کرواتا ہے یہ ہمارے اوپر ہے یہ آپ کے اوپر ہے نوجوانوں میرے کارکنوں یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ اس قوم کو بھی اور اپنے آپ کو اٹھا سکتے ہیں اور تباہ بھی کر سکتے ہیں